بس السلام علیکم حضور، میرا نام مرزا اختر بیگ ہے، ضلع قصور للیانی میرا گاؤں ہے۔ ہاں ہاں، میں جانتا ہوں۔ حضور، سوال یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ نے دارالخلافہ تبدیل کیا، مدینہ سے کوفہ لے آئے، تو وہ کیوں تبدیل کیا اور کیا وہ وجوہات پوری ہو گئی تھیں؟ پڑھا نہیں تاریخ میں کیوں تبدیل کیا؟ وہ وجوہات ان کی زندگی میں پوری اگر نہیں ہوئی تو پھر پوری ہو گئی تھی تو پھر واپس کیوں نہیں آئے مدینہ؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں کوئی بیان دیا ہے؟ نہیں، کیسے بیان دے دیں؟ عجیب بات کر رہے ہیں آپ، کچھ سمجھ کے کیا ہوگا، کچھ سوچ کے کیا ہوگا۔ ایسا سوال جو ان کے سامنے پیش نہیں ہوا، جس کا جواب انہوں نے دیا، آپ دماغ اہم دیا کہ 64 خلیفوں نے سوال وہ کر رہے ہیں؟ عجیب بات، 1400 سال بعد۔ اگلا سوال، ظہور مہدی آخر